رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. صدق الله العظيم. السلام عليكم ناظرين. آج ہم سیکھنے جا رہے ہیں پہلا کلمہ، اول کلمہ طیب، اس کے قواعد اور مخرج جاننے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں صحیح کہنے اور سننے کی توفیق عطا فرمائے. اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں، میں نے آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں چھوٹی سی ایک دعا لکھی ہوئی ہے، اس کو ہم ضرور پڑھیں گے اور ہر ناظرین اس کو یاد کرے. ربی، اے میرے رب، یسر، آسان فرما، ولا تعسر، اور نہ مشکل فرما، وتمم بالخیر، جو یہ کام میں کرنے جا رہا ہوں، جو تجوید کلاس یا کلمہ اول، دوم، سوم، چہرم جو ہم پڑھنے جا رہے ہیں، اس میں جو مشکلات آئے گی سمجھنے میں، اس مشکلات کو ہمارے لیے آسان فرما. ربی، اے میرے رب، یسر، آسان فرما، ولا تعسر، اور نہ مشکل فرما. ہر کام میں کرنے میں کچھ مشکلات بھی ہوتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے کہ وہ ہماری مشکلات کو آسان کر دے اور اپنے فضل ہمارے شامل حال فرما دے. ربی یسر ولا تعسر، اور نہ مشکل فرما، وتمم بالخیر، جو ہم یہ کام یعنی کلاس پڑھنے جا رہے ہیں اس میں جو مشکلات آ جائیں اس کو بخیر و عافیت مکمل فرما. آئیے ناظرین اب آگے بڑھتے ہیں. آپ کے سامنے کلمہ طیب، اول کلمہ طیب ہم نے لکھا ہوا ہے بورڈ پر. ہم دیکھیں گے ہم صحیح پڑھنے کا طریقہ اس میں کیا ہے، مخرج اور قواعد کے ساتھ ہم آپ کو بتائیں گے، اور آپ وہ آواز سنیں اور قواعد کو بھی ذہن میں رکھیں انشاءاللہ تعالی. بہت سے ناظرین جنہوں نے تجوید کا قاعدہ نہیں پڑھا ہے تو اب ان کے لیے ایک مشکل سا کام بن گیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ سے آپ مانگیں انشاءاللہ یہ مشکلات حل ہو جائے گی. آئیے شروع کرتے ہیں. لا الہ، لا لام زبر لا، اور اس کے آگے الف خالی ہے تو یہاں پر مد بن جاتا ہے. میں مد کی قسمیں آپ کو جلدی جلدی بتا دوں گا تاکہ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے. الف جب بھی خالی ہو اور اس کے پچھلے حرف کے اوپر زبر ہو تو یہ الف مدہ کہلاتا ہے، اور حروف مد کی قسمیں تین ہیں، الف خالی ہو، یا ساکن ہو، اور واو ساکن ہو. تو الف جب خالی ہو تو اس کے پچھلے حرف کے اوپر زبر ہو تو الف مدہ کہلاتا ہے، اور یا جب ساکن ہو تو اس کے پچھلے حرف کے نیچے زیر ہو تو یا مدہ کہلاتا ہے، واو جب ساکن ہوتا ہے تو اس کے پچھلے حرف کے اوپر جب پیش ہو، پیش کی حرکت ہو تو وہ واو مدہ کہلاتا ہے، یعنی ان کی آواز دگنی ہو جاتی ہے. با زبر با، با الف زبر با، با زیر بی، با یا زیر بی، با پیش بو، با واو پیش بو. اسی طرح مد اصلی بھی ہم نے یہاں پر لکھی ہوئی ہیں، کھڑا زبر، کھڑی زیر، اور الٹا پیش. ان کی مقدار بھی کھینچنے کی حروف مد کے برابر ہے، یعنی حمزہ کھڑا زبر آ، با حمزہ کھڑی زیر ای، حمزہ کھڑا پیش او. تو کھڑا زبر، کھڑی زیر، اور الٹا پیش، ان کو مد اصلی کہا جاتا ہے. ان کی مقدار بھی دو الف کے برابر یا دو انگلیاں کھولنے کے برابر ان کو کھینچا جاتا ہے.
آئے آگے بڑھتے ہیں. حروف مد کے بعد جب حمزہ بشکل الف ہو تو چھوٹی مد لگتی ہے یعنی درمیانی مد. اس کی مقدار چار انگلیاں کھولنے کے برابر ہوتی ہے یا چار الف کے برابر اس کو کھینچا جاتا ہے. لا الہ لا ہ لا ہ. یہاں لام کے اوپر کھڑا زبر ہے, ہا زبر ہا, حمزہ زیر ای, اور اب یہاں پر لام کے اوپر تشدید ہے, حمزہ لام زیر ال لام زبر لا الا, اور آگے پھر مشدد حرف ہے, گویا کہ اس لام کے زبر کو اس لام کے ساتھ ملایا جائے گا للہ. اور ایک اور قاعدہ یہاں پر ہے, اس میں جلالہ کا نام قرآن پاک میں جہاں پر بھی آئے گا تو آپ نے خیال رکھنا ہے اس کے پچھلے حرف کے اوپر اگر زبر یا پیش ہو تو اس کو موٹا کر کے پڑھتے ہیں یعنی پر پڑھتے ہیں اللہ, اور جب پیش آ جائے رسول اللہ رسول اللہ, اور یہاں دیکھو باریک ایک ہی صورت میں پڑھا جائے گا, جب اس کے پچھلے حرف کے نیچے زیر ہوگی تو باریک ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ. دیکھو جیسے تسمیہ بھی ہیں تسمیہ میں بھی ہم پڑھتے ہیں بسم اللہ, بسم اللہ نہیں پڑھیں گے یہاں پر بسم اللہ. اسی طرح لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, محمد میم کے اوپر پیش ہے, ہا زبر ہا, وسط حلق والا ہے, یہاں پر خاص خیال رکھا جائے دوچشمی ہا نہ نکل جائے, وہ نرمی کے ساتھ ادا ہوتا ہے محمد. میم مشدد اور نون مشدد جہاں پر بھی ہوگا, مشدد یعنی شد والا حرف جہاں پر بھی ہو وہاں پر گناہ ہوتا ہے. محمد الرسول اللہ. اب یہاں پر ایک اور قاعدہ ہے, تنوین یا نون ساکن کے بعد جب بھی حروف یرملون میں سے کوئی حرف آ جائے یا را میم لام واو نون, تو یہاں پر را آیا ہے وہاں ادغام با گناہ ہوتا ہے, لیکن دو حرف جو اس میں ہیں را اور لام یہ دونوں بلا گناہ ہوتے ہیں, ادغام خالی ہوتا ہے, یعنی ادغام کے معنی ہوتے ہیں پچھلے حرف کے ساتھ ملانا. محمد الرسول اللہ, تو یہاں پر دیکھیں واو ساکن ہے اور اس کے پچھلے حرف پر پیش ہے, جو قاعدہ آپ نے یہاں پڑھ پڑا حروف مد واو مدہ, تو یہاں پر ہے رسول دو الف کے برابر اس کو کھینچنا ہے اللہ, اس میں جلالہ کا نام موٹا پڑا جائے گا رسول اللہ. رکنے کی صورت میں ہا کی زیر کو نہیں پڑا جائے گا, آگے تا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے وقف مطلق رکنا. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو ناظرین یہ تھی آج کی کلاس, ہمیں امید ہے آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا, ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ جو بھی جس کو بھی معلوم نہ ہو وہ اس کلاس سے اول کلمہ طیب کو کس طرح سے ادا کرتے ہیں اور صحیح معنوں میں قرآن کو کس طرح پڑھا جاتا ہے, عربی کو کس طرح پڑھا جاتا ہے, وہ بھی اس سے استفادہ حاصل کریں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ ہماری پہلی ویڈیو ہے اور دوسری ویڈیو اس کے بعد دوم کلمہ شہادت ہم انشاءاللہ آپ کے سامنے ضرور لائیں گے, اور تب تک کے لیے خدا حافظ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.